Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nehmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlilhu fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidina ve nebiyyina ve mevlana Muhammedin abduhu ve resuluhu. Salavatullahi ve selamu ala seyyidil evveline vel ahirin, imamil enbiyai vel murselin, kaidil kurril muhaddelin, seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ecmain, ve baraka ve selleme teslimen kesiren kesira. Amma ba'du fa'udu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlel kitabı la teğlu fi dinikum ve la tekulu alallahi illel hakkı. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة إنه خير لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salli ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin afdal salavatika ve eşref salavatika bi adad ma'lumatik ve bi'adad kelimatik kullama zekerhu zakirun ve kullama ghafil an zikrihi ghafilun. Ve salli ala jami'il enbiya vel mursalin ve ala malaikatil muqarrabin. وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب زدنا علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بزرگان محترم عزيز دوست بزرگو الله سبحانه وتعالى اپنی ذات و صفات میں وحدہ لا شریک لہ ہے اور اس کائنات کو تن تنہا اللہ نے پیدا فرمایا ہے اور کائنات کا پورا نظام ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے حکم کے مطابق چل رہا ہے. دنیا دار الاسباب ہے, اپنی جگہ پر ہے. دار الاسباب اس معنی کر ہے کہ ہم کمزور ہیں, اللہ نے ہمارے لیے اسباب کو اختیار کرنے کے لیے حکم فرمایا ہے, مگر اسباب کو اسباب کے درجے میں رکھا جائے, اسباب کو ارباب اور سبب کو رب کا درجہ نہ دیا جائے. یقین اور عقیدہ یہی ہو کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے, اور رب ذوالجلال ان اسباب کے اندر اگر تاثیر پیدا کرتے ہیں, کھانا کھایا اللہ چاہیں گے تو بھوک مٹے گی, پانی پیا اللہ چاہیں گے تو پیاس مٹے گی, دوا پی لی ہے اللہ چاہیں گے تو شفا حاصل ہوگی, نکاح کر لیا ہے اللہ چاہیں گے تو اولاد ہوگی, اور اللہ نہیں چاہیں گے تو اولاد نہیں ہوگی, شفا نہیں ہوگی, اور اللہ جب چاہیں گے تو بغیر ماں باپ کی بھی اولاد دے سکتے ہیں. سیدنا آدم علیہ السلام کو اللہ نے بغیر ماں باپ کے پیدا فرمایا, اور اللہ چاہیں تو بغیر باپ کے اللہ تعالیٰ اولاد دے دے. سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اس کا زندہ نمونہ ہے, اور اللہ چاہیں تو بغیر ماں کے اولاد دے دے. حضرت حواء علیہ السلام اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو حضرت آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے پیدا فرما دیا, ماں کی بھی ضرورت نہیں. لہذا جو ہمارا عقیدہ ہے اللہ کی ذات عالی کے بارے میں کہ رب ذوالجلال وحدہ لا شریک لہ فی ذاتہ وفی صفاتہ, وہ شروع سے آگے آگے بیٹھنے کی کوشش کریں, شروع سے آگے کی جگہ کو, حدیث میں بھی آتا ہے کہ جب انسان مسجد میں آئے جمعہ کا دن ہو, آگے کی جگہ ملتی ہو تو آگے بیٹھے, پیچھے نہ بیٹھے. تو اس میں ہمارا بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ جب سب بندے کا موقع آتا ہے تو الحمد للہ ہماری سب پہلے سے مکمل ہوتی ہے. وہ طریقہ بھی ہے, اور حدیث میں بھی آیا ہے کہ پیچھے نہ بیٹھے آگے آگے بیٹھے, باقاعدہ حدیث میں ہے. لہٰذا تمام دوستوں سے گزارش کہ جب آ جائے عذر ہو مجبوری ہو تو بات رکھے, ورنہ آگے بیٹھے کہ ہمیشہ عادت ڈالے. تو بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں ہمارا پورا یقین اور عقیدہ یہی ہونا چاہیے کہ رب ذوالجلال بغیر سبب کے بھی سب کچھ کر سکتا ہے, اور سبب کے اندر تاثیر بھی اللہ پیدا کریں گے تو پیدا ہوگی, اور اللہ چاہیں گے تو اس کے اندر تاثیر ہوگی, نہیں چاہیں گے تو نہیں ہوگی. لہذا اس عقیدے کو پیش نظر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے اندر جو ایک نظام چلایا ہے توالد و تناسل کا,
انبیاء علیہ السلام کو دنیا میں بھیجنے کا اور رب ذوالجلال نے پوری کائنات کا ایک پورا نظام قائم فرمایا ہے. انسانیت کی ہدایت کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو عقل بھی دی ہے, سمجھ بھی دی ہے, اور عہد الست کے اندر ہم تمام نے جتنے بھی دنیا میں انسان آج تک پیدا ہوئے ہیں اور پیدا ہونے والے ہیں سب کی روحوں کو اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک میدان میں جمع فرمایا تھا. چھوٹی چھوٹی روح بالکل آنٹ کی شکل کے اندر تھی اور اللہ نے ان کو عقل اور سمجھ عطا فرمائی تھی اور ان کے سامنے الست بربکم یہ پیش کیا تھا, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. سب سے پہلے حضرت نبینا سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک نے جواب دیا تھا قالو بلا, اور اس کی برکت سے تمام روحوں نے, ہم سب نے اللہ سبحانہ وتعالی کی ربوبیت کا اقرار کیا ہے کہ اللہ ہی رب ہے ہمارے. اور پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے دنیا کے اندر انسانوں کا سلسلہ شروع فرمایا ہے, سیدنا آدم علیہ السلام سے وہ سلسلہ شروع ہوا ہے. اور پھر یہ بھی اللہ کا بہت بڑا کرم احسان ہے کہ آدم علیہ السلام میں اپنے ربوبیت کا اقرار اور عہد لینے کے باوجود دنیا میں یاد دہانی کے لیے جا کے انسانوں کو وہ عہد یاد رہے اور اپنے اس عہد کے اوپر قائم رہیں اور اسی عہد کے اوپر اپنی زندگی گزارے, انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ شروع فرمایا. دنیا کا سب سے پہلا انسان آدم علیہ السلام اور وہی سب سے پہلے انسان نبی بھی ہے. معلوم ہوتا ہے کہ نبوت اور رسالت کے بغیر انسانیت کی تکمیل ہو ہی نہیں سکتی. انسانیت کو اللہ کی معرفت اور اللہ کے ساتھ تعلق نبوت اور نبوی تعلیم کے بغیر ناممکن ہے. لہذا یہ سلسلہ نبوت کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جاری فرمایا اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر وہ سلسلہ آ کر ختم ہوا ہے. اس درمیان بے شمار انبیاء علیہ السلام تقریباً کم و بیش 1,24,000 کم و بیش تشریف لائے. ان میں جلیل و قدر انبیاء علیہ السلام بھی آئے ہیں, حضرت نوح علیہ السلام ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے, حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام ہے, اور حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام, جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے قدرت کاملہ سے بغیر باپ کے پیدا فرمایا. یہ ہمارا عقیدہ ہے. قرآن مجید میں بہت واضح طریقے سے اس کو بیان کیا ہے, سبحانہ ان یکون لہ ولد, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کوئی اولاد نہیں. قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد. بچہ بچہ ہر ایک کو یہ سورہ اخلاص معلوم ہے. اس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید اور عقائد کا بہت بنیادی باتیں بیان فرمائی گئی ہیں. لم یلد ولم یولد, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہ کسی کی اولاد ہے, نہ کوئی اللہ کا باپ ہے اور نہ اللہ کی کوئی اولاد ہے. اللہ کی کوئی اولاد نہیں, اس لیے کہ اولاد کی ضرورت اس کو پیش آتی ہے کہ جو محتاج ہو. بڑھاپے کے اندر ضرورت پڑے کہ وہ میری مدد کرے گا, ہماری نسل چلے گی, نام رہے گا, اور ضرورت کے وقت میں یہ اولاد کام آئے گی. رب ذوالجلال کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ رب ذوالجلال ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہیں گے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, ایسے قادر مطلق ہیں کہ پوری کائنات کے نظام چلا رہے ہیں اور رائے کے برابر بھی ان کو تھکن نہیں کہ ان کو نیند آتی ہو, اونگ آتی ہو, ذرہ برابر بھی نہیں. ہر وقت حی لا یموت ہے. لہذا نہ ان کو اولاد کی ضرورت ہے, نہ کسی معین اور مددگار کی ضرورت ہے, اور نہ کسی ہیلپ کی ضرورت ہے. وہ قدرت والی بڑی ذات ہے, عزت و ذلت, شفا اور تندرستی سب کچھ ان کے ہاتھ میں ہے. تو رب ذوالجلال نے اس کائنات کے اندر ہر قسم کے نمونے پیش کیے ہیں, ہر قسم کے نمونے اللہ پاک نے دنیا کے اندر پیدا فرمایا ہے. تو سیدنا عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کے بارے میں اسلامی جو عقیدہ ہے, قرآن اور حدیث کے اندر جو عقیدہ بیان کیا گیا ہے, وہ ہمارے بچوں کو, ہم کو, سب کو معلوم ہونا چاہیے. بلکہ جب ہمارے بچے گھر پر موجود ہوں تو ان سے مذاکرہ کرنا چاہیے اور ان کے سامنے یہ بات پیش کرنا بھی چاہیے کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہمارا اسلامی عقیدہ کیا ہے, قرآن کیا کہتا ہے. قرآن یہ کہتا ہے سورہ مریم کے اندر دوسرے رکوع کے اندر, پورا ایک رکوع ہے, اور اس پورے رکوع کے اندر جب کہ حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کو ان کی والدہ محترمہ لے کر آئیں چھوٹی گود کے اندر فاشارت علیہ قالو کیف نکلم من کان فی المہد صبیا, یا لوگوں نے ان پر بہتان لگانا شروع کیا. یا وقت ہارون ما کان ابوک امرا اسوء و ما کانت امک بغیہ, یہ کیا ہے, آپ کی شادی نہیں ہوئی, کوئی شوہر نہیں, کوئی زوج نہیں, کوئی ہسبینڈ نہیں, پھر یہ بچہ. فاشارت علیہ, تو حضرت پہلے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرما دیا کہ آپ کچھ جواب مت دینا, آپ بچے کی طرف اشارہ کر دینا, اس کے بعد پھر ہم نمٹیں گے کس طریقے سے آپ کی برات کو اور آپ کی عفت اور پاکدامنی کو ہم ظاہر کریں گے. وہ ہماری قدرت ہے, ہم اپنی قدرت سے آپ کی پاکدامنی کو اور آپ کی عفت کو ظاہر کریں گے. چنانچہ جب حضرت مریم علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر تشریف لائی, فاشارت یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء و ما کانت امک بغیہ فاشارت الیہ, تو حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کر دیا.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. تو لوگوں نے کہا یہ چھوٹا سا معصوم بچہ جو گہوارے کے اندر پڑا ہوا ہے, نہ بول سکتا ہے نہ بولنے کی طاقت ہے, ہم اس سے بات کریں گے, یہ ہم کو کوئی جواب دے گا. فاشارت الیہ قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. اس وقت اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنی قدرت سے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, بالکل چھوٹے شیر خوار بچے ہیں, چھوٹا شیر خوار بچہ بولا نہیں کرتا, مگر اللہ چاہے تو بلوا سکتے ہیں, اللہ قادر مطلق ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قوت گویائی, بولنے کی طاقت عطا فرمائی, اور انہوں نے فصیح زبان کے اندر فرمانا شروع کیا. قال انی عبداللہ, سب سے پہلا جملہ انی عبداللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, ابن اللہ نہیں ہوں, اللہ نے مجھ کو پیدا کیا ہے, میں اللہ کا غلام ہوں, اللہ کا بندہ ہوں. لہذا بنیادی طریقے سے سب سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے بارے میں لوگوں کے سامنے جو اعلان فرمایا ہے وہ یہ اعلان فرمایا کہ میں عبداللہ ہوں, میں اللہ کا بندہ ہوں. لہذا تمام اہل سنت والجماعت ایمان والوں کا عقیدہ یہی ہونا چاہیے کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں. البتہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنی قدرت سے القاہ الیٰ کلمۃ, ان کو روح اللہ بنایا ہے, کلمۃ اللہ بنایا ہے, اپنی قدرت سے بغیر باپ کے پیدا فرمایا ہے, جس کی پوری تفصیل سورہ چھٹے پارے کے اندر بھی ہے, مختلف قرآن پاک میں اس کے مضامین کو بیان فرمایا گیا ہے. تو فرمایا قال انی عبداللہ آتانی الکتاب, اللہ نے مجھ کو کتاب عطا فرمائی ہے, وجعلنی نبیا, اور مجھ کو نبی بنایا ہے, وجعلنی مبارکاً اینما کنت, اور مجھ کو بابرکت بنایا ہے. اللہ پاک نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تمام انبیاء علیہ السلام اور سب سے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے ان کے اندر اتنی برکتیں رکھی ہیں انبیاء کے اندر اور رسولوں کے اندر کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. وجعلنی مبارکاً اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا, اور مجھے نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا ہے جب تک میں زندہ رہوں. تو اس آیت کے ان آیت کے اندر سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بارے کے اندر پوری وضاحت کے ساتھ ارشاد فرمایا ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ نے مجھ کو نبی بنایا ہے, رسول بنایا ہے. لہذا سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جو ایمان والوں کا عقیدہ ہے وہ عقیدہ یہی ہونا چاہیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں, اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے بغیر باپ کے پیدا فرمایا ہے, اس لیے ان کو روح اللہ کہا جاتا ہے, کلمۃ اللہ کہا جاتا ہے, اور وہ نبی ہیں, رسول ہیں. اور نبی اور رسول ہونے کے بعد پھر ان کے بارے میں ایک اور عقیدہ یہ بھی ہے کہ یہودیوں نے ان کو قتل نہیں کیا, وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شبہ لہم, ان کا عقیدہ یہ ہے کہ سولی پر ان کو چڑھا دیا گیا ہے, قتل کر دیا گیا ہے. تو قرآن پاک کے چھٹے پارے کے اندر صاف ارشاد فرمایا ہے وما قتلوہ وما صلبوہ, نہ یہودیوں نے ان کو قتل کیا تھا اور نہ ان کو سولی پر چڑھایا, پھر کیا ہوا, بر رفعہ اللہ علیہ, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے زندہ آسمانوں پر ان کو اٹھا لیا ہے اپنی قدرت سے. لہٰذا ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ آج بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ اکبر اللہ اکبر واحمد دعوانا الحمد للہ رب العالمین اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح
Bismillahirrahmanirrahim. Nahmedu ve nusalli ve nuslimu ala rasulillahi ve ala rasulil kerim. Müslümanlar Muhterem Hamari Bad Celleci Hazreti İsa ile Nebiyyin Aleyhisselatü Vesselam ki bari ve akaid. Bu جو قرآن نے جو عقیدہ بیان کی ہمارے عقیدے ہونے چاہیے ہمارے بچوں کے بھی عقیدے ہونے چاہیے اور دوسرے بزرگ کی خاص بات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نسبت سے ابھی جو دین آنے والے ہیں اس کے اندر کرسمس ہوتا ہے یہ کرسمس یہ ایک تہوار ہے جس کا تعلق مذہب سے ہے غیروں کے ساتھ تعلقات رکھنے کے بارے میں علماء نے پوری ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ ان کی ہمدردی کرنا ان کی غمخواری کرنا مصیبت کے وقت میں ان کے کام آنا اور ان کے ساتھ اچھا اخلاق سے پیش آنا موقع آنے کے اوپر جس طرح بھی ہو ان کی مدد کرنا یہ بالکل جائز ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے غزوہ احد کے بعد جبکہ مکہ مکرمہ کے اندر قحط پڑا دکال پڑا حالانکہ سخت دشمنی کا زمانہ تھا لیکن جب آپ صلی اللہ تعالی وسلم کو معلوم ہوا کہ وہاں قحط اور دکال پڑا ہوا ہے تو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے مدینہ منورہ میں ریلیف کا کام کیا چندہ فرمایا تقریباً اس زمانے کے اعتبار سے 500 دینار جو آج کے زمانے کے اعتبار سے تقریباً 2 کلو سونا اس کے اوپر ہوتا ہے یہ چندہ کر کے جمع فرمایا اور مکہ مکرمہ بھیجا حالانکہ جنگ چل رہی ہے غزوہ احد ابھی اور ابو سفیان اور صفوان بن امیہ جو ان کے لیڈر تھے ان کے پاس یہ ریلیف کا مال بھیجا حالانکہ آپ کے چچا حضرت عباس وہاں موجود تھے لیکن ان کے پاس نہیں بھیجا بلکہ ان کے پاس بھیجا اور فرمایا کہ ہماری طرف سے وہاں کے جو قحط زدہ لوگ ہیں تکلیف کے اندر حالانکہ کفار تھے دشمن تھے مگر اس کے باوجود بھی ان کی مدد فرمائی اس طریقے سے غیروں کی مدد کرنا کام آ جانا یہ بالکل شریعت کے دعا سے جائز ہے اچھے اخلاق سے پیش آنا یہ سب جائز ہے مدینہ منورہ کے اندر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لائے تو مدینہ منورہ کے اندر یہودی بھی آباد تھے بنو قریظہ بنو نذیر وغیرہ ان کے ساتھ معاہدہ ہوا اور ان کے ساتھ کس طریقے سے رہنا ہے باقاعدہ اس کے بارے میں بات چیت ہوئی پھر بعد میں یہ اعلان ہوا ہے کہ مذہب کے اعتبار سے ہر ایک اپنے اپنے مذہب کا پابند رہے ہم اپنے مذہب پر عمل کریں گے آپ اپنے مذہب پر عمل کریں گے لائک رہا فی الدین زبردستی کسی پر نہیں ہے مذہب کے اعتبار سے اپنے اپنے مذہب پر عمل کریں لہذا دوستوں بزرگوں جہاں مذہب کا معاملہ ہے دین کا معاملہ ہے تو ہم کو چاہیے کہ اپنے دین کے اوپر پورے استقامت کے ساتھ اور پورے ثابت قدمی کے ساتھ قائم رہیں تو کرسمس چونکہ ایک مذہبی تہوار ہے تو مذہبی تہوار ہونے کی وجہ سے اس کے اندر ہمارے لیے شرکت جائز نہیں ہے مذہبی اعتبار سے اس لیے کہ اس کا تعلق عقیدے سے ہے اور عقیدے سے جب آتا ہے تو اگر ہم کرسمس کے اندر شرکت کریں گے کرسمس پارٹی کے اندر شرکت کریں گے تو گویا کہ ان کے عقیدے کی تائید ہو رہی ہے لہذا کام پر جہاں پر ہم ہوں مجبوراً اگر ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا پڑتا ہے اور کھانا پڑ رہا ہو تو اس نیت سے ہم شرکت نہ کریں کہ کرسمس کے اندر ہم شرکت کر رہے ہیں بلکہ ٹھیک ہے ایک ساتھ کام کر رہے ہیں اور آج کا ایک دن ہے کھانے پینے کا تو کھا لیا سب اسکول کے اندر بھی جہاں ہمارے چوائس کے اندر ہو کہ شرکت ہونا آپ کے لیے ضروری نہیں ہے آپ چاہو تو کرو نہ کرو تو نہ کرو ٹھیک ہے جب ہمارے چوائس کے اندر دے رکھا ہے تو بھی ہم اپنے اعتبار سے شرکت نہ کریں اس لیے کہ ایک مذہبی تہوار ہے جب ہم ان کے ساتھ شرکت نہیں کر سکتے تو اس کے آگے بڑھ کر ایک بہت قابل غور بات جہاں سنی جا رہی ہے اب آج کل کا ہمارا ماحول جو سننے میں آ رہا ہے کہ اب ہمارے ایمان والے بھائی گھروں کے اندر اس دن کے اندر کرسمس مناتے ہیں اور باقاعدہ پارٹیاں کرتے ہیں ٹرکی خاص اسی دن پکاتے ہیں پھر کیا ضرورت ہے کھانا تو کھاؤ پہلے ٹرکی کھانا ہو کچھ بھی کھانا ہو 2 دن پہلے کھا لو 5 دن کے بعد کھا لو اسی دن کھانا اسی دن ڈریس پہننا اسی کی نقل کرنا دوست بزرگ ہمارے ایمان کے اعتبار سے بہت کمزور ہے یہ عقیدہ کے اعتبار سے بہت بڑا زد ہے ہمارے پر بچوں کے اوپر اس کا بڑا افیکٹ پڑ سکتا ہے لہٰذا ان دنوں کے اندر اس نسبت سے ہم کسی حال میں شرکت بھی نہ کریں اور اس نسبت سے اپنے گھروں کے اندر کوئی ماحول نہ بنائیں اللہ کرے اس بارے کے اندر ہمارے گھروں اللہ نے ہم کو عید کے دن دیے عید الفطر ہے عید الاضحیٰ ہے اس موقع پر آپ خوشی کے دن خوشی منائیے لیکن مذہبی اعتبار سے ہم ان کے ساتھ شرکت کر لیں تو دوست بزرگ اس بارے میں علماء نے صاف طور پر لکھا ہے کہ اس میں ہم کو بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے اللہ پاک ہم سب کو صحیح بات سمجھنے کی توفیق ادا فرمائے اور صحیح دین اور عقیدے کے اوپر استقامت کے ساتھ قائم رہے اس کی توفیق ادا فرمائے لہٰذا اپنے دین پر استقامت ہو البتہ آپ ان کے ساتھ جو کچھ خوش اخلاقی سے معاملہ کرے تو کر سکتے ہیں اس میں کوئی انکار نہیں ہے اور دوسرا اعلان یہ ہے کہ ابھی ہمارا قبرستان کے لیے سپورٹ کے بارے میں آج فارم باہر رکھے گئے ہیں اس قبرستان مسلمانوں کا جو بن رہا ہے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو مکمل فرما دیں اس کے لیے سپورٹ کی ضرورت ہے جتنا بھی ہو سکے آپ پٹیشن کے اندر سائن کریں یا آن لائن پر ان کو سپورٹ کریں اور تیسرا اعلان یہ ہے کہ ہمارے یہاں کل انشاءاللہ جوڑ ہونے والا ہے ہمارے ہولیڈے ہمارے نوجوانوں کے ہولیڈے اچھے لائن میں گزر جائے دین کے لائن میں گزر جائے
شکر انشاءاللہ مغرب کے بعد گشت ہوگا، عشاء کے بعد بات ہوگی، اس کے سلسلے میں ہولیڈے ہمارے بچوں کی کس طرح گزرے فکر کی جائیں گے، تو ان دینی کاموں کے اندر ہم شرکت کریں گے، تو انشاءاللہ ہمارے بھی ایمان کی حفاظت ہوگی، ہمارے بچوں کی بھی ایمان کی حفاظت ہوگی. اور دوسرے بزرگوں ماسک کے بارے میں جو اعلان کیا گیا ہے، گائیڈ لائن جو دی گئی ہے، اس میں ہماری مسجدوں کی حفاظت ہے، اپنی بھی حفاظت ہے ایک اعتبار سے، لہٰذا مسجد میں آنے کے وقت میں اس کا ہم ضرور اہتمام کر لیں. اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے ہم سب کو دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. الحمد لله العليم الخبير المتقن نظام العالم بلا معين ونصير فسبحان الله الذي حكمته بالغة وعلمه عزيز ونعمه واصلة إلى كل صغير وكبير ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في نقير ولا قطمير ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي هدانا بكتاب منير ودعانا إلى الله بالإنذار والتبشير صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما دامت الكواكب تسير أما بعد فيا أيها المؤمنون إن ترجمة عقيدة أهل السنة في كلمتي الشهادة التي هي إحدى مباني الإسلام فمعنى الكلمة الأولى أي لا إله إلا الله أن الله تعالى هو المبدئ للعالم الواحد الأحد القديم الحي القادر العليم السميع البصير الشاكر المريد الكاتب للمقادير ليس كمثله شيء ولا يخرج من علمه وقدرته شيء وهو الخالق الرازق المحيي المميت وله الأسماء الحسنى وله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم ومعنى الكلمة الثانية محمد رسول الله أن محمد عبده ورسوله وأنه صادق في جميع ما جاء به من الأخبار والأحكام ومن عقائد أهل السنة أن سيدنا عيسى عليه السلام كان نبيا ورسولا وعبدا من عباد الله تبارك وتعالى قال الله عز وجل ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون وقال عيسى ابن مريم حينما قال قومه في شأن أمه يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغية فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا فأجاب ابن مريم قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. وقال الله تبارك وتعالى: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح: يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة، وما من إله إلا إله واحد. وقال تعالى: وقالت اليهود وعزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. ومن عقائد أهل السنة والجماعة أن اليهود ما قتلوه وما صلبوه، بل رفعه الله إليه. قال الله تبارك وتعالى في القرآن وقوله: إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله، وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن، وما قتلوه يقينا، بل رفعه الله إليه، وكان الله عزيزا حكيما. ومن عقائد أهل السنة أن سيدنا عيسى ابن مريم عليه السلام حيا في السماء، ومن أشراط الساعة أنه ينزل من السماء ويقتل الدجال. ورد في الحديث: فمينما هو، أي الدجال، كذلك إذ بعث الله المسيح ابن مريم فينزل عند المنارة البيضاء شرقي دمشق بين مهزوزتين، واضعا كفيه على أجنحة ملكين، إذا طأطأ رأسه قطر، وإذا رفعه تحدر منه مثل جمان كاللؤلؤ. فلا يحل لكافر يجد من ريح نفسه إلا مات، ونفسه ينتهي حين ينتهي طرفه، فيطلبه، أي الدجال، حتى يدركه بباب لد فقتله. وعن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمد عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله تعالى الجنة على ما كان من العمل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر، رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على محمد وأزواجه وذرياته أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا معهم. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون.
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأقوى وأكبر. سفید درست فرمالے پیچھے والے بھائیوں سے گزارش ہے کہ جلدی سے آگے تشریف لائیں اور جماعت خان کے رائٹ سائڈ میں جو جگہ خالی ہے اس کو پر کر لیں بھائی, جلدی پر کر لیں. صف کے اندر ہمیشہ مل مل کر کھڑے رہنے کی عادت ڈالیں, کندھے سے کندھا ملا لیں. بھائی مل جائے بھائی, نہ ادھر آ جائے حضرت, نہ ادھر ادھر مل جائے, مل جائے مل جائے, آپ کہیں مل لیجیے ادھر, نہ مل جائے کندھے سے کندھا ملا لیں بھائی. جزاک اللہ بارک اللہ. جس طرح بریک وال کے اندر ہوتی ہے ملے گی, اس طرح کا ہماری سفر ملی رہے اللہ کرے, اور یہ سلسلہ اللہ پاک قائم رکھے. دعا فرمائے اللہ پاک جو بیماری کا بات چل رہی ہے اللہ سب کی حفاظت فرمائے. جلدی آ جائیں, دانے صاحب بہت جگہ بھائی, رائٹ سائڈ بہت جگہ, پیچھے والے آگے آ جائیں. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله, اشهد ان لا اله الا الله, اشهد ان محمدا رسول الله, اشهد ان محمدا رسول الله. حي على الصلاه, حي على الصلاه, حي على الفلاح, حي على الفلاح. قد قامت الصلاه, قد قامت الصلاه. الله اكبر الله اكبر, لا اله الا الله, الله اكبر. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم, وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض, وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق, إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه, فآمنوا بالله ورسله, ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم, إنما الله إله واحد, سبحانه أن يكون له ولد, له ما في السماوات وما في الأرض, وكفى بالله وكيلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن تعذبهم فإنهم عبادك, وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم,
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت العبد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان واحشرنا يوم القيامة مع الإيمان ومع المتقين والأبرار ربنا توفنا فاطر السماوات والأرض وأنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين توفنا مسلمين وعلقنا بالشهداء والصالحين اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اشف مرضى المؤمنين وارحم موتى المؤمنين اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا واجبرنا وعافنا واعف عنا رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد واكتب اللهم سترنا والسلامه والعافيه علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين في برك وبحرك وجنبك من امه سيدنا محمد صلى الله عليه واله واصحابه وازواجه واتباعه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين